वादा कितने नंबर है और कैसा बना है खाना? माशाल्लाह प्यारा बना है। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना तुसां सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो। मैं मोहम्मद आमाद ते अज असां बनाई रहे हैं चिकन करेले। तुसां दी ज़बान करेले चिकन जेड़ा हो तुस समझो। अज सौ रेसिपी बनासो तुसें रेसिपी दस्सो और तुस पूरा इंशाअल्लाह व्लॉग भी दस्सो और क्या क्या ऐसी चीज़ें बनानी बानियाँ नो भी दस्सो। अल्हम्दुलिल्लाह जी, इधर हमारे आगे करेले, जब तक करेले ब्राउन होते हैं, अभी थोड़े थोड़े ब्राउन हुए, ठीक तरह ब्राउन होंगे, फिर करेलों के एक साइड निकाल के उसमें प्याज मसाले जितने भी हैं टमाटर हो गए। हमेशा इस बात का ख्याल रखें करेलों में प्याज और टमाटर ये थोड़े से ज़्यादा पड़ते हैं और फिर आपके करेले नाश और अच्छे बनते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जी, इधर हमारा आ गया करेले और साथ ही अभी हमारे मसाले रेडी हैं। आपको मसाले दिखा। अल्हम्दुलिल्लाह जी, इधर आ गए हमारे टमाटर। हाफ़ के जी हमने टमाटर लिए हैं, साथ हमने लिया है 2 इलायची, थोड़ी सी सौंफ ली है, साथ लाल मिर्च, साथ नमक, साथ मसाला ना, साथ ही हल्दी, और ये है हमारा हाफ़ के जी प्याज। और हमने घी यूज़ किया मनपसंद। और इधर हमारे अभी करेले रेड हो रहे हैं, तो भाई अब जब वो मुकम्मल रेड हो जाएंगे फिर उसके बाद इनको डालेंगे, फिर आपको दिखाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारे करेले हो गए हैं रेडी, मतलब ये फ्राई हो गए। ये देखें, अभी इन्हें निकालेंगे बाहर और फिर इसी घी में हम डालेंगे प्याज टमाटर और दूसरी चीज़ें, फिर इसमें चिकन जाएगा और फिर एंड में जाएंगे ये करेले वापस। देख लें माशाल्लाह, और खुशबू भी आ रही है। बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। ये वो गए हैं घिया जो करेलों में से निकला है, जिसमें हमने करेले फ्राई किए। बीसी में थोड़ा सा घी और डालते हैं और उसके बाद में डालते हैं प्याज। और हम घी मनपसंद का यूज़ कर रहे हैं, जो आपकी सेहत को तंदुरुस्त रखता है और ख़ूबसूरत रखता है, मनपसंद की। और ये महसूस होता है कि देसी घी है। और इसमें हम डालेंगे अभी प्याज, पहले से थोड़ा हो जाए तो इसी में जाएगा। फिर ये भी आ गया हमारा ये, और हम करेले रखते हैं इधर। और सबसे पहले हम थोड़ा सा मसाला लेंगे, उसे इसमें डालेंगे। ये देख लें, अभी ये हो गया। और ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ठीक है। अभी इसमें हम डालेंगे प्याज, जो हमने हाफ़ के जी लिया था वो हम डाल लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये देख लें। और हमने लहसुन साबुत लिया है, हमने लहसुन को तोड़ा नहीं था, तो अल्हम्दुलिल्लाह हाफ़ के जी है हमारा प्याज। अभी प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करेंगे तो फिर इंशाल्लाह अगला प्रोसेस हम दिखाएंगे। अभी हम हाफ़ चम्मच प्याज में डालेंगे नमक, जिसकी वजह से प्याज जल्दी गल जाएगा। तो अभी हमने नमक डाला। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। साथ बिस्मिल्लाह का भी जिक्र करना चाहिए, इससे हांडी में स्वाद बहुत ज़्यादा आता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हमारा प्याज थोड़ा सा हल्का सा हो गया है, तो अभी थोड़ा ज़्यादा करके ना फिर हम इसे अच्छी तरह भूनेंगे। भून के फिर इसमें चिकन डालेंगे, फिर उसे भी भूनेंगे, और फिर हमारा आखिर में डालेंगे करेले, और फिर हमारे चिकन करेला रेडी हो जाएगा। बस ये हमारा इधर तो प्याज तो हो गया ब्राउन अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी हम इसमें डालेंगे नमक मिर्च मसाला हल्दी और थोड़ा सा पानी। अभी हम इसमें डालेंगे जी नमक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये हमारा नमक आ गया। साथ ही हम डालेंगे
مرچ، لال مرچ جسے کہتے ہیں کشمیری مرچ یہی ہے، اور ساتھ ہی ہم ہلدی ڈالیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساتھ ہی تھوڑا سا مسالہ بھی ڈالیں گے ہم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساتھ ہی تھوڑا ہم پانی ڈالیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس پانی میں جو ہے نا یہ سب چیزیں مکس ہو جائیں گی، مرچ اچھی طرح پک جائے گی تو الحمدللہ۔ اور اس کے بعد ہم ڈالیں گے ٹماٹر، جو ہمارے ہاف کے جی ٹماٹر ہم وہ بھی ڈالیں گے اس میں، تو یہ دیکھ لیں آپ بھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کا رنگ دیکھیں کتنا پیارا رنگ آئے الحمدللہ۔ یہ جی الحمدللہ ہمارا چکن بھی آ گیا، کریلے بھی آ گئے، ساتھ ٹماٹر اور ہری مرچیں، اور ابھی ہم ٹماٹر اور ہری مرچیں ادھر ڈالنے لگے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسے تھوڑی دیر لائیں گے اور اچھی طرح سے اسے براؤن کر کے پھر اگلا سٹیپ شروع کریں گے، پھر اس میں چکن جائے گا، پھر کریلے جائیں گے، پھر اس طرح انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی ہم ڈالیں گے انشاءاللہ چکن، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ہمارا چکن اور کلیجی دونوں مکس ہیں، اور اس میں سواد اس چیز کا بہت آتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور یہ ہمارا چکن آ گیا، اسے اچھی طرح سے بھون کر بنا کر پھر اینڈ میں ہم ڈالیں گے کریلے، پھر کریلوں کو تھوڑی دیر بھونیں گے، اور پھر یہ ہماری ہانڈی تیار ہو جائے گی انشاءاللہ، اللہ پاک نے چاہا تو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساتھ بسم اللہ کا بھی پڑھنا چاہیے، بسم اللہ پڑھنے سے ہانڈیاں میں سواد بہت زیادہ آتا ہے الحمدللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بس چلیں ابھی ہم اسے دم دیں گے 10 منٹ کے لیے، تو اس کا جو چکن ہے وہ اپنا پانی چھوڑے گا، اس کے بعد اسی میں بھون جائے گا، تو پھر ہم انشاءاللہ اگلا سٹیپ شروع کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی ہم جی الحمدللہ ہانڈیوں کو اوپن کریں گے، اور اس کا ڈھکن جو ہم اتار دیں گے، ڈھکن اس لیے کہ اس میں جو پانی ہے نا وہ بھی ڈرائی ہو جائے جلدی جلدی، اور پھر سے اچھی طرح سے بھون کر پھر اس میں کریلے ڈالیں گے ہم انشاءاللہ، پھر ہمارے چکن کریلے ریڈی ہو جائیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جی ہماری ہانڈیاں تیار ہو رہی ہے، ابھی بھی دیکھ لیں آپ بھی، اور مہربانی فرما کر چینل کو سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے، آپ کی ہمیں سپورٹ کی ضرورت ہے، آپ ہمیں سپورٹ کریں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ یہ جی کریلے چکن ریسپی، بسم اللہ۔ ابھی چکن کافی حد تک پوچھ چکا ہے، تو ابھی اور 15 منٹ ہم اسے بھونیں گے، اچھی طرح بھون کر پھر ہمارا چکن اس میں کریلے ڈالیں گے، پھر آپ کو دکھائیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اکثر بندے کہتے ہیں کہ جب جی اوپر آ جائے تو سمجھیے چکن گل چکا ہے، پوچھ گیا ہے، تو ایسی بات نہیں ہے، جب تک اچھی طرح آپ 15 سے 30 منٹ تک نہ بھونیں تب تک اسے بند نہ کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور الحمدللہ ہم نے نیچے ہانڈی نہیں لگنے دی، یہ ہمارے کریلے چکن اور یہ ہے کلیجی، الحمدللہ ابھی ہماری ہانڈی ریڈی ہونے والی ہے۔ ابھی ہمارے کریلے ریڈی ہو چکے ہیں، ابھی ہم چیک کرائیں گے اپنی والدہ، اور وہ دیکھتے ہیں کیا بتاتے ہیں اس میں کتنے نمبر دیتے ہیں ہمیں۔ یہ جی ہم نے ادھر روٹی رکھی ہے،
ابھی چیک کراتے ہیں اپنی والدہ سے پہلے پھر اپنی سسٹر سے. میں اپنی والدہ سے چیک کرانے لگا ہوں وہ کتنے نمبر دیتے ہیں اس میں کھانے میں. جی والدہ کتنے نمبر ہے اور کیسا بنا ہے کھانا؟ ماشاء اللہ پیارا بنا ہے. اور الحمدللہ آپ نے دیکھا ہم نے کریلے گوشت پکائے اور ہم امید کرتے ہیں ہماری اس چینل کو آپ سبسکرائب بھی کریں گے اور شیئر بھی کریں گے اور ویڈیو کو لائک کریں گے. اور اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت. میں محمد عماد اور دعا کرتا ہوں آپ خیر فیت سے ہوں. فی ایمان اللہ.